बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 सितंबर 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए का शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा कतर पहुँच के अरब इस्लामी सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान जो हैं वो दोहा इजलास में शिरकत करने के लिए कतर पहुँच गए। सऊदी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक दोहा पर होने वाले इसराइली हमले पर हंगामी मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराही इजलास आज होगा। इसके अलावा कतरी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान माजिद अल अंसारी ने बताया कि सरबराही इजलास में कतर पर होने वाले इसराइली हमले के हवाले से तैयार की जाने वाली करारदाद के हवाले से तैयारी इजलास होगा। डॉक्टर माजिद अल अंसारी ने कहा, सरबराही इजलास में इसराइल के कतर पर हमले के हवाले से एक बयान के मसवदे पर तबादला ख्याल किया जाएगा। बांग्लादेश में इंसदाद अंधापन मंसूबा 4000 मरीजों का मुआयना। किंग सलमान सेंटर बराए इंसानी इमदाद ने कई ममालिक में अपने इमदादी और इंसानी मंसूबे जारी रखे हुए हैं और सबक वेबसाइट के मुताबिक इनका मकसद ज़रूरतमंद ख़ानदानों की मदद करना, उनकी मुश्किलात को कम करना और ग़िज़ाई सेहत और तालीमी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। इस सिलसिले में सेंटर ने बांग्लादेश में नूर अल सौदिया रज़ाकाराना मनसूबा बराए इंसदाद अंधापन फरीदपुर शहर में नाफिज किया। रज़ाकार मेडिकल टीम ने 4000 से ज़ायद मरीजों का मुआयना किया, 270 मोतिया के ऑपरेशन किए हैं और 800 तिब्बी ऐनकें तकसीम की हैं। सोमालिया में सेंटर ने बेदवा शहर में 1200 ग़िज़ाई पैकेट तकसीम की हैं, जिनमें से 7200 अफराद मुस्तफ़ीद हुए हैं। मदीना मुनव्वरा में मुसाफिर बस से 142 किलो क्रिस्टल ज़ब्त। महकमा इंसदाद मंशियात ने कहा है कि मदीना मुनव्वरा 142 किलो क्रिस्टल जब्त किया गया, जो एक बैनुल-अक़वामी मुसाफिर बस के अंदर छुपाया गया था। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा, यह कार्रवाई इराक की हम मनसब एजेंसी के ताउन से की गई। कार्रवाई के नतीजे में 2 इराकी मुसाफिर तारकीन को गिरफ्तार किया गया जो स्मगलिंग की कोशिश में मुलव्विस थे। दोनों को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की गई ताकि उन्हें प्रोसिक्यूशन के हवाले किया जा सके। मस्जिद हरम में बेहतर तंजीम साजी, उम्रा का दौरानिया कम हो गया। इदारा अमूर हरमैन शफैन का कहना है कि मस्जिद हरम में ज़ायरीन को मुनज़्ज़म करने के बाइस उम्रा का दौरानिया कम होकर 121 मिनट तक हो गया है। आज न्यूज़ के मुताबिक इदारा हरमैन की जानब से ट्विटर अकाउंट पर उम्रा के दौरानिया का तफसीली चार्ट जारी किया गया, जिसमें कहा गया है कि सहन मताफ में तवाफ़ बैतुल्लाह के लिए 49 मिनट लगे हैं और 88% उम्रा ज़ायरीन सहन मताफ से ही तवाफ़ करते हैं। सही के हवाले से इदारा अमूर हरमैन का कहना था कि 72% उम्रा ज़ायरीन महज 55 मिनट में सफ़ा और मरवा की सही कर लेते हैं। मस्जिद हरम के बैरूनी सहनों से मताफ तक पहुँचने में 12 मिनट का वक्त लगता है, जबकि मताफ से मसई को जाने के लिए 11 मिनट काफ़ी है। वाज़ेह है, मस्जिद हरम की इंतज़ामिया ने सहन मताफ सिर्फ उम्रा करने वाले ज़ायरीन के लिए मखसूस कर दिया है ताकि सहन में ज़्यादा रश ना हो और ज़ायरीन आराम से तवाफ़ कर सकें। इस तंजीम की वजह से मताफ में रश वो कदरे कम हो जाता है। वो लोग जो हराम में मलबूस नहीं होते और वह सिर्फ तवाफ़ बैतुल्लाह करते हैं, उन्हें मस्जिद हरम की बराई मंजिल पर जाना होता है जहाँ से तवाफ़ का दौरानिया ज़्यादा होता है। अरब खाना बदोशों के खैमे विरसे और मेहमान नवाजी की अलामत। जज़ीरा नुमाए अरब के सहराओं में रहने वाले खाना बदोशों के लिए पुराने वक्तों से ही खैमा उनकी जो ज़िंदगी है उसकी नुमायाँ तरीन खसूसियात में से एक है। खैमा ना सिर्फ उनके लिए पनाहगाह है बल्कि एक सकाफ़ती मरकज़ भी है जहाँ पर मेज़बानी, शायरी और कम्युनिटी की रवायत फलती फूलती रही है। दस्तकारा लफ़वा अल-फ़हीकी, जिनका ताल्लुक़ अल-जौफ़ रीजन से है, उन्होंने बताया कि खैमा बनाने का फ़न अपनी वालदा और नानी से विरासत में मिला था और इस रवायत को आज तक जारी रखे हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपी के मुताबिक वो कहती हैं कि बकरी के बालों और नजद की भेड़ों की ऊन से खैमा साजी का काम करती हैं ताकि ये तारीखी हुनर महफूज रह सके। खैमा बनाने में भेड़ों की ऊन उतारना और उसकी तराश खराश दुरुस्त करना, फिर उसे धोना और सुखाना लाजमी है। फिर उस मवाद से धागा बनाया जाता है और उसके बाद धागे से बुनाई करके एक बड़े कपड़े की सूरत दी जाती है, जिसके बाद उससे खैमे वो बनाए जाते हैं। गाड़ियों की स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी आज हो रही है। सऊदी महकमा ट्रैफिक उन्होंने कहा है कि गाड़ियों की स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी हो रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा कि स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी अबशर पोर्टल के ज़रिए ऑनलाइन हो रही है। नीलामी में सऊदी शहरी और गैर मुल्की दोनों हिस्सा ले सकते हैं और अपने पसंद की नंबर प्लेट खरीद सकते हैं। महकमे ने कहा कि गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी में शिरकत करने के लिए अबशर अकाउंट का होना ज़रूरी है। ट्रैक की तब्दीली पर इंडिकेटर ना देना चालान कितने का होगा।
سعودی ٹریفک پولیس نے متنبع کیا ہے کہ شاہراہ پر ٹریک تبدیل کرنے سے پہلے انڈیکیٹر نہ دینا قانون شکنی ہے، جس پر 300 ریال تک کا چالان کیا جا سکتا ہے۔ آزاد نیوز کے مطابق ادارہ ٹریفک پولیس کی جانب سے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جاری بیان میں کہا گیا کہ ٹریفک قوانین لوگوں کی سلامتی اور ان کے تحفظ کے لیے وضع کیے جاتے ہیں، جن پر عمل کرنا ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ سڑکوں اور شاہراہوں پر اچانک ٹریک تبدیل کرنے سے سنگین حادثات رونما ہوتے ہیں، جن کے تدارک کے لیے ٹریک تبدیل کرنے والے کے لیے انڈیکیٹر دینا ضروری ہے، تاکہ عقب سے آنے والی گاڑی کے ڈرائیور کو معلوم ہو سکے سامنے جانے والی گاڑی کا ڈرائیور ٹریک تبدیل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ ٹریک تبدیل کرنے سے پہلے اشارہ نہ دینے کی صورت میں 150 سے 300 ریال تک چالان کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ واضح رہے کہ اندرون شہر بیشتر ٹریفک حادثات اچانک ٹرن لینے یا ٹریک تبدیل کرنے کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں، جس پر ٹریفک پولیس اہلکار ایسے ڈرائیوروں کو روک کر ان کا فوری چالان کرتے ہیں جو اس خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں۔ دوسری طرف موسم گرما میں محفوظ ڈرائیونگ کے لیے بھی ٹریفک پولیس نے کچھ ہدایات کی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ محفوظ طریقوں پر عمل کرنا ضروری ہے۔ گرمی کی شدت میں کوشش کریں کہ گاڑی کو پارک کرتے وقت شیشے تھوڑے تھوڑے کھول دیں تاکہ ہوا کی عام رفت ممکن ہو سکے۔ سابق نیوز کے مطابق پولیس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ ان دنوں سعودی عرب میں جو گرمی ہوتی ہے اس میں محفوظ ڈرائیونگ کے لیے ضروری ہے کہ گائیڈ لائنز پر عمل کریں۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے 4 گائیڈ لائنز جاری کی جاتی ہیں جن پر عمل کرنا ڈرائیورز کے لیے بے حد ضروری ہوتا ہے۔ ان گائیڈ لائنز میں موسم گرما ہے اس میں گاڑی چلانے سے پہلے ریڈیٹر کے پانی یعنی کولنٹ کا معائنہ ضرور کر لیا جائے۔ پانی کی سطح مقررہ لیول سے کم ہو تو اس میں پانی پورا کیا جائے تاکہ گرمی میں انجن کو ٹھنڈا رکھنے کے عمل میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو۔ گاڑی کو زیادہ دیر کے لیے ڈائریکٹ دھوپ کے صفحے سے محفوظ رکھا جائے۔ کوشش کریں گاڑی کسی حد تک سائے والی جگہ پر کھڑی کریں۔ دن کے وقت گاڑی پارک کرنے کی صورت میں شیشے تھوڑے کھول دیں تاکہ گاڑی کے اندرونی کیبن میں ہوا کی آمد و رفت ممکن ہو سکے۔ گاڑی میں گیس لائٹر یا کوئی اور ایسی چیز نہ رکھیں جو فوری آگ پکڑ سکتی ہو، کیونکہ دھوپ کے طبع سے یہ مایع والے گیس لائٹر پھٹ سکتے ہیں جو کافی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ وزارت تجارت نے سافٹ ڈرنک بنانے والی کمپنی ڈرنک میٹ کے 1432 کین کے پھٹنے کے امکان کی وجہ سے واپس بلا لیا۔ وزارت تجارت نے ڈرنک میٹ سافٹ ڈرنک 11,432 لیٹر کین واپس منگوانے کا اعلان کیا ہے، کیونکہ استعمال کے دوران کین پھٹنے کے امکان کی وجہ سے اس سے ایکسیڈنٹ کا خطرہ ہو سکتا ہے اور جنوری 2026 سے لے کر اکتوبر 2026 کے درمیان ایکسپائری ڈیٹ والے پیکجز اس میں شامل ہیں۔ وزارت نے متاثرہ پروڈکٹ کا استعمال فوری طور پر بند کرنے اور فری ایکسچینج کے لیے مینوفیکچرر سے رابطہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ یہ کہا کہ یہ ایک قدم صارفین کی حفاظت کو یقینی بنانے اور انہیں کسی بھی ممکنہ خطرات سے بچانے کے اس کے عزم کے حصے کے طور پر سامنے آیا ہے۔ جو لوگ پیکجز کا تبادلہ کرنا چاہتے ہیں وہ مخصوص نمبر 01263894559 یا مشتہر الیکٹرانک لنک کے ذریعے کمپنی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بغیر کسی اضافی اخراجات کے مفت پروڈکٹ ایکسچینج آفر کی جا رہی ہے۔ فلائی ناس نے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سیلف سروس بیگیج چیک ان کا آغاز کر دیا۔ فلائی ناس دنیا کی معروف کم قیمت والی ایئر لائن ہے اور مشرق وسطیٰ کی معروف کم قیمت والی ایئر لائن نے فلائی ناس ریاض ایئرپورٹ کمپنی کے ساتھ شراکت داری میں ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سیلف سروس بیگیج چیک ان کا آغاز کر دیا۔ سروس کا مقصد کمپنی کی ڈیجیٹل تبدیلی کی حکمت عملی کے مطابق ڈیجیٹل سروسز کو بڑھانا، چیک ان کے وقت کو انتظار کے وقت کو کم کرنا اور بغیر کسی رکاوٹ کے سفر کے تجربے کو یقینی بنانا ہے۔ آٹومیٹک سروس اب مکمل طور پر کام کر رہی ہے اور مسافروں نے اسے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ٹرمینل 1 میں استعمال کرنا شروع کر دیا ہے تاکہ عملے کی مدد کے بغیر اپنا سامان خود چیک کیا جا سکے۔ یہ انتظار کے اوقات کو کم کرنے اور سامان کی جانچ پڑتال کے تیز عمل کی اجازت دیتا ہے، جس میں فی بیگ 20 سیکنڈ سے بھی کم وقت لگتا ہے۔ اس سروس کا آغاز فلائی ناس اور ریاض ایئرپورٹ کمپنی کے درمیان مشترکہ تعاون کی عکاسی کرتا ہے۔ یہ نظام مسافروں کی پروسیسنگ کو تیز کرتا ہے اور سفری تجربے کی جامع ڈیجیٹلائزیشن کوششوں کے حصے کے طور پر ایئرپورٹ اور ایئر لائن کی مجموعی کارکردگی کو بہتر بنائے گا۔ سیلف سروس سسٹم ایئرپورٹ کے لاؤنج میں بھی خاصی جگہ بچاتا ہے۔ سعودی عرب کے کچھ علاقوں میں جمعہ تک گرج چمک کا سلسلہ جاری رہے گا۔ محکمہ شہری دفاع جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، محفوظ علاقوں میں رہیں، سیلاب سے متاثرہ علاقوں اور وادیوں سے گریز کریں اور ان میں تیرنے سے بھی گریز کیا جائے۔ انہوں نے لوگوں سے میڈیا اور سوشل میڈیا کے ذریعے اعلان کردہ ہدایات پر عمل کرنے کی بھی تاکید کی ہے۔ کیونکہ سعودی عرب کے کچھ علاقوں میں جمعہ تک گرج چمک کے ساتھ بارش جاری رہنے کی توقع ہے، انہوں نے وضاحت کی کہ مکہ مکرمہ کا خطہ اعتدال سے لے کر شدید بارشوں سے متاثر ہو سکتا ہے اور اس کے علاوہ ہوائیں بھی ہوں گی نیچے درجے کی اور گرد و غبار اور وہ بھی اڑے گا، اور اس خطے میں طائف، میثان، التم، الارضیات، اللیث اور الکنفذہ بھی شامل ہوں گے۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.